یہ جھگڑا اسلام آباد پنڈی اور لاہور کا ہے، ہمارا جھگڑا نہیں ہے. آپ دیکھیں ہماری طرف ایک دن بھی نہیں آیا ہے مسٹر خان، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ بلوچستان کے حالت ٹھیک نہیں ہے. ہمارے منطقے میں، ہمارے علاقے میں، بلوچستان میں، بلوچ علاقے میں آزادی کی تحریک چل رہی ہے. کوئی دہشت گردی نہیں، پاکستانی فوج کہتی ہے دہشت گردی نہیں، وہ آزادی کی تحریک چل رہی ہے. پشتونوں کی طرف بھی اسی طرح آزادی کی تحریک چل رہی ہے کہ یہ جو تحریک طالبان پاکستان وغیرہ، میں نے سنا کہ ان کا مینڈیٹ، دے ہیو بین مینڈیٹڈ بائی ہوم، آئی ڈونٹ نو. انہوں نے کہا کہ ہم پشتون لوگوں کو ہم علیحدہ کرنا چاہتے ہیں. ڈیورن لائن لاروبار افغان، یہ تو نعرہ ہے. اگر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ سمجھتی ہے کہ میں بندوق اور توپ کے ذریعے سے میں ٹھیک کروں گا، حالات قبضہ کروں گا، یہ اس طرح اگر ہوتا، سلطنت عثمانیہ کا بہت بڑا فوج، رومنز کا بہت بڑا فوج، امریکہ کا، سوویت یونین کا، جس کا بھی آپ دیکھیں، منگولز کا، لیکن انہوں نے تباہی تو مچا دی. انہوں نے کسی پہ کسی کہیں حملہ آور ہوئے، انہوں نے تباہی مچائی، لیکن could they control that region? No. دیکھو آج بھی ہم کہتے ہیں کہ فوجی طاقت سے آپ بھی کنٹرول کر سکتے ہیں. ہمارے ہزاروں لوگ گھومے، خالی بلوچ نہیں ہے، اس میں پشتون بھی ہیں. ابھی 6 مہینے کے بعد ہے، ہمارے قانون جی سے ایک طاقت کو اٹھا بھی لیجیے. ہمارا جو کاسی، ہمارا عزیز عبیداللہ، اچھا جنہوں نے عبیداللہ کو اغوا کیا وہ آئی ایس آئی کے لوگ ہیں. جس دن طالبان ادھر کندھار کو انہوں نے قبضے کیا تو یہ سارے طالبان کے جلوس نکال رہے تھے. اس طرح مطلب ریاستیں اس طرح چلتی ہیں؟ نہیں، ریاستیں اس طرح نہیں چلتی ہیں.